فرمان اولاد. ارے ہم گئے امام حسین سے محبت, چہرہ بنا یزید جیسا, یہ کیسی محبت؟ یہ محبت نافرمانی والی محبت ہے. کون ہے جو آج کے اجتماع میں اس کو کامیاب کرنے کے لیے آج کہہ لے؟ آج تک پتا نہیں تھا نا کہ یزید نے داڑھی مڑائی تھی اسلام میں, اور ہم تو حسینی, چہرہ بنا یزید جیسا. میرے امام حسین داڑھی والے تھے, پتا نہیں تھا, آج پتا ہو گیا. امام حسین داڑھی والے, اور جس یزید پریس کو ہم گالی دیتے ہیں, برا کہتے ہیں, جس کو لعنت بھیجتے ہیں, وہ بغیر داڑھی والا تھا. میرے آقا امام حسین نے اپنا پاک ہاتھ ناپاک ہاتھ کے ناپاک ہاتھ میں نہ دیا, جامع شہادت میں فرما دیا. کھڑے ہو جائے, نیت کر لو انشاءاللہ آج سے داڑھی نہیں کٹے گی انشاءاللہ. جو امام حسین کا عاشق ہے, جو غوث پاک کا چاہنے والا ہے, غریب نواز کا چاہنے والا ہے, وارث پاک کا چاہنے والا ہے, سیدنا سرور مسعود غازی کا چاہنے والا ہے, کھڑا ہو جائے. جب تک داڑھیاں منڈائی تھی نبی کو ناراض کیا تھا, اب نہیں کروں گا, اب نہیں کروں گا. اور ایک تلوار گلے پر چل جائے, چل جائے, داڑھی پہ اسورا نہیں چلے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ کون ہے؟ امام حسین کی محبت میں, دین اسلام کی محبت میں اپنا چہرہ اسلامی بنا لیا. کھڑے ہو جائے, جلدی جلدی کھڑے ہو جائیں, کھڑے رہیے, کھڑے ہوتے رہیے. آج قبولیت کی گھڑی ہے. جتنے مسلمان یہاں موجود ہیں اس کی دگنی تعداد میں فرشتے ہیں, ان کا قلم چل رہا ہوگا, اے مولا یہ داڑھی والا نہیں تھا, آج اس نے نیت کی ہے داڑھی رکھنے کی, یہ نماز نہیں پڑھتا تھا, آج اس نے نیت کی ہے نماز پڑھنے کی, یہ آنا, یہ کھڑا ہونا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور پورے اجتماع کو بخش دیا جائے. پورے اجتماع کی بخشش ہو جائے. بس یہ چند اسلامی, یہ چار پانچ اسلامی چاہنے والے تھے امام حسین. اسلام پر وقت آئے گا, کون کون جان دے گا؟ دلیل یہاں اٹھائیے, سب جان دیں گے. گردن کون کٹوائے گا؟ بازو کون کٹوائے گا؟ اپنے خون کے نذرانے کو اللہ کی بارگاہ میں کون نظر کرے گا؟ سب کریں گے. جھوٹا وعدہ, یہ وعدہ جھوٹا, یہ دعویٰ جھوٹا. ارے جس سے داڑھی کی سنت رکھی جائے, داڑھی والی قربانی نہ دی جائے, وہ عمری کیا کٹائے گا؟ وہ گردن کیا کٹائے گا؟ وہ تینوں تلواروں کے زخم کیا برداشت کرے گا؟ اور جب ایسا وقت آئے گا, گھر میں جو سب سے چھوٹا کونا ہوگا وہی گھس جائے گا. ہنسنے کی بات نہیں, رونے کی بات ہے. دل کے بھرو لے کر اٹھے, سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی, گھر کے چراغ سے. میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر دنیا کی حکومت اعلان کر دے کہ داڑھی والوں کو نوکری ملے گی, داڑھی والوں کو نوکری دی جائے گی, تو کوئی مسلمان نہیں بچے گا داڑھی والا, بغیر داڑھی والا سب داڑھی رکھ لیں گے. اور جس کا بچہ نہیں رکھے گا نا, ماں چنتا لے کے کھڑی ہے, داڑھی رکھ, نوکری مل رہی ہے. بیوی اپنے شوہر سے کہے گی, بہن اپنے بھائی سے کہے گی, داڑھی رکھ, تو نوکری مل رہی ہے. دنیا کی دولت دنیا کے لیے رکھیں گے, دنیا کے مال و متاع کے لیے رکھیں گے, دنیا کی زمین نوٹوں کے لیے رکھیں گے, مگر مصطفیٰ جان رحمت کی محبت میں نہیں رکھے, امام حسین کی محبت میں نہیں رکھے. میں چوٹ کرنے کی باتیں کر رہا ہوں, سمجھ جائے ہم, سوچ لیں اپنے آپ کے بارے میں آگے کیا ہونے والا ہے. بہت سے لوگ شرما رہے ہوں گے کھڑے ہوتے ہوئے, دل میں نیت کر لیں, اللہ دلوں پر قادر ہے, بے شک وہ کام کریں جس سے میرا پاک پروردگار راضی ہو جائے, اس کا محبوب راضی ہو جائے. آمین. آج سے وہ کام نہیں کریں گے جس سے خدا ناراض ہو, اس کا محبوب ناراض ہو, بے شک. ورنہ کیا ہونے والا ہمیں خود نہیں پتا. سنبھل جائیں, جاگ جائیں, مسجد کو آباد کرنے والے ہو جائیں, آ جائیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں, ایک جٹ ایک لباس میں آ جائے, سر پہ امامہ سجا لے, تن پہ نوازی لباس سجا لے, سنتوں کے پیکر بن جائے. جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا. حضرت تشریف لا رہے, بس چند منٹ ایک اعلان سماعت فرما لیں. ہر جمعرات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ کی پرانی مسجد میں دعوت اسلامی کا سنتوں بھرا اجتماع ہوتا ہے. پرسوں جمعرات ہے, یہاں بھی ہوگا, آپ تمام اسلام تشریف لائیے, میں بھی اجتماع میں حاضری دوں گا. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت کا کھڑے ہو کے استقبال کرنا. آپ حضرات تھوڑا سائڈ ہو جائیں, آپ حضرات آنے دیں حضرت کو. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اب آپ حضرات نعت نبی سننے کے لیے